رضا صاحب کی کال پہ آج انور رضا صاحب کو، راجہ خلیل صاحب کو، نیر علی صاحبہ کو اور سب سے بڑھ کے افضل بٹ اور طارق چوہی صاحب کو مضبوط کیا. آج آپ نے یہاں پر آ کے یہ ثابت کیا کہ ان لوگوں نے جو ممبر شپ کی وہ آپ کا حق تھا. آپ نے ان کو مینڈیٹ دیا، انہوں نے اس مینڈیٹ کو آپ کو واپس لوٹایا. جن ہمارے نادان دوستوں نے عدلیہ کا راستہ اختیار کیا، ہم نے اس کو بھی سر تسلیم خم کیا. ہم آئین اور قانون کے پاسدار ہیں کہ ہم کورٹ میں جائیں گے، کورٹ میں فیس کریں گے. ہم تو آج کورٹ میں موجود تھے. وہ جو سوشل میڈیا پہ کہتے ہیں کہ ہم نے غلط کیا، وہ آج کورٹ میں نہیں تھے. میری بڑی توقع تھی کہ وہ آئیں گے، ہمارے ساتھ فیصلہ دیکھیں گے، عدالت میں ہوں گے. جو پہلی کورٹ کی ہیئرنگ تھی اس میں وہ نہیں آئے، جو دوسری کورٹ کی ہیئرنگ آئی اس میں بھی ابھی تک نہیں آئے. لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ جو آپ نے پٹیشن کی اس میں اتنے سکم ہے کہ انشاءاللہ تعالی اللہ پاک کے فضل و کرم سے ہمیں جب عزت ملے گی، ہمیں ہمارا جمہوری پروسیس شروع ہو جائے گا، اس کے بعد آپ کی پٹیشن کے اوپر ہم اس کا جو لیگل راستہ ہے وہ بھی دیکھیں گے کہ آپ نے کس طریقے سے الزام تراشی کی، کیسے آپ نے کردار